کہ فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آیت الایمان حب الانصار صحیح بخاری حدیث فرماوان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو آیت الایمان حب الانصار ایمان کی علامت گئی انصار سیت محبت کرن ایمان کی علامت گئی انصار سیت محبت کرن پنس ایمان ساسی چک کرن پرسک پنس پانس اشیا انصار سیت اور انصار گئی تیم امزن مدینہ کی روزن ویلیس اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان انوک تو مہاجرن جائی دیتک مہاجر پنن بھائی بنائیک پنس مکان زہیس کرک پنس کاروبار دپک زہیس کرو ایون کی روایتن اندر آمدن کہ اگر کوئی زگر واجنے آس صحابی اسمز مہاجر سوس بنن سکر اختیار دویو مز آخ اور بدیو امس طلاق سکر اکتمس اتنی کا کاروبار شی میں یوتا نصب دیمو بچے مکان اس میں چھے جائی نصب گئی چھے یہ اس کوچ گسی راٹ شکات درجس پڑھنا اس وقت میں تین انسان اور کس مرتب دیتو پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ انصار سیت محبت کرن یہ گئی ایمان چ علامت گو اگر انصار سیت یا انصارو مزکنس سیت سے بگز آسی چنس ایمان چھ کھچر چنس ایمان چھ کمی اور فرماوان بروہ کن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و آیت النفاق بگز الانصار اور انصارن سیت نفرت کریں انصارن ہند حسد کین تھون بغض تھون یہ نفاق کی علامت اخ منافق اخ انسان یہ ہے کہ صحابی یزن انصار صحابی آسی انصاری صحابی آسی امس سیتن بغض تھویت امس سیت کین تھویت یا امس متعلق پنس دل اندر نفرت تھویت لہذا مسلمانوں میں کرمو عرض پتمس خطبس اندر تی کہ صحابہ کی ثانیت عظیم عمارت اس کن اگر یہ کن ڈلیو یہ سر عمارت پہ بیس